बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे आज की वीडियो का नाजरीन जो टॉपिक है, जो मौजू है, वो ई रजिस्ट्री है। प्रॉपर्टी की ट्रांसफर जब होती है एक बंदे से दूसरे बंदे के नाम पे, तो उसे कहते हैं कि ये रजिस्ट्री करवा ली है। तो पंजाब में ये जो निज़ाम था राइज पुराना रजिस्ट्री का, उसको ख़त्म करके उसकी जगह ई रजिस्ट्री वाला निज़ाम इन्होंने शुरू कर दिया है। फैसलाबाद में, पंजाब के सारे शहरों में, फैसलाबाद में जो थोड़ा हल्का पटवारियों के पास थे, उनकी मैनुअल रजिस्ट्री हो रही थी, लेकिन 2 माह पहले वो भी तमाम का तमाम निज़ाम है वो ई रजिस्ट्री पे मुंतकिल कर दिया गया है। ई रजिस्ट्री के फ़ायदे, ई रजिस्ट्री के नुकसानात क्या, हम अवाम जो हैं या हमारा मुल्क जो है वो मुतहम्मल है ई रजिस्ट्री का, उसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं, इस बारे में आज इस वीडियो में आपको आगाह करूंगा। लाजमी शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने का फ़ायदा ये है कि इसी तरह की मुफीद वीडियोस आपके डोर स्टेप पे जो ही आप फ़ोन खोलेंगे, जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो आपके लिए इंतहाई मुफीद होगी, क्योंकि प्रॉपर्टी का कारोबार बहुत से लोग करते हैं। तो बहुत सी ऐसी बातें जो प्रॉपर्टी के मतलब लोगों को मालूम नहीं है, इन वीडियोस के जरिए आप बजाय किसी से पूछने जाएं, आपके इल्म में वो बातें होगी। तो फजूल जो वीडियोस हैं उनको, चैनल्स को सब्सक्राइब करने की बजाय जो मालूमाती चैनल्स हैं उसको लाजमी सब्सक्राइब करें। अब आ जाते हैं हम अपने मौजू की तरफ। रजिस्ट्री, रजिस्ट्री का मतलब है कि आपने जब भी कभी कोई घर खरीदना है, कोई ज़रूरी राजी खरीदनी है, कोई कमर्शियल दुकान खरीदनी है, प्लाजा खरीदना है, मकान खरीदना है, प्लॉट खरीदना है, तो जब आप उसको अपने नाम पे ट्रांसफर करवाते हैं तो उसको बोलते हैं रजिस्ट्री करवा ली गई है। अच्छा जी, निज़ाम जो था पुराना 1947 से, जब पाकिस्तान बना है तो रजिस्ट्रियाँ हाथ से लिखी जाया करती थी। कोई दौर ऐसा भी था 20-25 साल पहले तक, स्टाम्प पेपर लेने और उसको रजिस्ट्री को हाथ से लिखना। ज़माने ने जिद्दत पकड़ी, उसके बाद कंप्यूटर आ गया, कंप्यूटर पे रजिस्ट्रियाँ प्रिंट होनी शुरू हो गई। अच्छा, वो 10-15-20 साल वो काम चलता रहा। अब क्या हुआ है कि गवर्नमेंट ने इसको कंप्यूटराइज करना शुरू कर दिया कोई 8-10 साल पहले, पटवारियों के रिकॉर्ड को, और तकरीबन पौना, जो फर्ज करें पूरा पंजाब है उसमें पौना पंजाब वो कंप्यूटर पे चला गया। फर्दें कंप्यूटराइज निकलनी शुरू हो गई। जो शहरी हल्के थे जिसमें बहुत ज्यादा पॉपुलेशन थी, वो इन्होंने कंप्यूटराइज अभी नहीं किया था। तो कुछ अर्सा पहले तक, फैसलाबाद की बात मैं अगर करूं, वैसे तो पूरे पंजाब में ये हो गया है, लाहौर में, गुजरांवाला में, शेखुपुरा में, पिंडी में, मुल्तान में, बावलपुर में, रेमयार खां में, हर जगह ई रजिस्ट्री चल पड़ी है अब। तो फैसलाबाद में ये था कि जो कंप्यूटराइज मौजे थे, चेक कंप्यूटराइज हो चुके थे, उनकी जो रजिस्ट्रियाँ थी वो तो ऑनलाइन हो रही थी, लेकिन जो थे मैनुअल हल्के, वो उसी तरह हम कंप्यूटर पे उन रजिस्ट्रियों को लिखते थे और फिर आगे उसका जो फर्दर प्रोसीजर है वो करते थे। अब 2 माह पहले तमाम का तमाम निज़ाम जो है वो कंप्यूटर पे ऑनलाइन, इसका नाम रखा है ई रजिस्ट्री। अच्छा जी, अब बात करते हैं इसके फायदे और नुकसान। देखें, हमारे अदारे जिस तरह तबाह हो चुके हैं, करप्शन का बाजार गर्म है, अगर ये ना चीजें हों प्रॉपर, इसको ई रजिस्ट्री को अडॉप्ट किया जाए तो बहुत अच्छा निज़ाम है। दूसरे सिस्टम में टैक्सेस बहुत चोरी होते थे। कल मेरी वीडियो थी टैक्सेस चोरी पे। अब वो 2010 के जिन्होंने टैक्स नहीं जमा करवाए, वो अब टैक्स जमा करवा रहे हैं लोग, उनको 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 जो ऑडिट में निकले हुए हैं। अच्छा, इसमें क्या किया है कि स्टाम्प पेपर पंजाब बैंक से लेने हैं, टैक्स हमने किसी भी बैंक में जमा करवाने हैं, एक पेलरा के नाम से नया टैक्स लगा दिया, वो सारी चीजें यकजा जब हो जानी है तो हमने रजिस्ट्री को, फिर एक कंसोल हमारे पास दिया हुआ है जिसमें हमने इसको अपलोड करना है, पूरी रजिस्ट्री को पीडीएफ फाइलें बना के, टैक्स की फाइलें साथ लगानी है, फर्ज पर फार्मा साथ लगाना है, उसके बाद बाकी जो दीगर चीजें हैं वो सारी लगा के उसको अपलोड करके सब रजिस्ट्रार के कंसोल में भेज देना है। अच्छा, थोड़ा सा यहाँ पे उन्होंने मुकम्मल करप्शन को नहीं रोका। आपका टैक्स 1.5 लाख रुपया बनता है तो 150 रुपए अगर आप टैक्स के जमा करवाते हैं तो सिस्टम उसको उठा लेता है। ये इसमें एक बहुत ही वीक पॉइंट है। होना ये चाहिए था कि ऑटो ही, जब उस चेक का मुरब्बा और किल्ला इसमें डालना है तो ऑटोमेटिकली वो उसको रीचेक करे कंप्यूटर अपने सिस्टम के साथ कि आया इसके वाजिबात पूरे हैं कि नहीं पूरे। जिस तरह मैंने बताया है कि 1.5 लाख टैक्स जमा हो रहा है, 150 रुपए जमा कराए तो अपलोड हो जाती है। फिर आगे काम आ जाता है सब रजिस्ट्रार ऑफिस का, जब उसने बयान लेने हैं वो चेक करे, लेकिन मिली भगत से
یہ جال سازی کسی نہ کسی حد تک چل رہی ہے. یہ آج ہمارا موضوع جال سازی نہیں ہے، آج ہمارا موضوع ہے ای رجسٹری. جال سازی پہ پھر انشاءاللہ ویڈیو بنائیں گے. تو ای رجسٹری جب ہم نے یہاں سے اپلوڈ کرنی ہے، وہ چلی جانی ہے سب رجسٹرار آفس، سب رجسٹرار کے کنسول نے. ہم نے دونوں پارٹیوں کو ساتھ لینا ہے اور اراضی ریکارڈ سینٹر جا کے وہاں پر بیان کروا دینے ہیں. لیکن ہو کیا رہا ہے کہ وہاں پر ایک ایک چک میں آج کل جس طرح ملکی حالات خراب ہیں، 100-150 رجسٹری ہو جاتی ہے. اگر یہ حالات اچھے ہوں تو ایک ایک جو جس طرح فیصل آباد میں اربن 1 اربن 2 سٹی صدر 4 ایریاز ہیں تو 300 رجسٹری ہوتی تھی. اچھا انہوں نے کیا ہے کہ کمپیوٹر ایک ایک دیا ہے ان کو اور رجسٹری ہونی ہے 100. تو وہاں پہ آئے روز لڑائی جھگڑے مار کٹائی جاری رہتی ہے. تو ایک تو ان کو کمپیوٹرز وہاں پہ بڑھانے چاہیے اور اپنا چیک اینڈ بیلنس جو ہے اس نظام کو بہتر کرنا چاہیے. فائدہ اس کا یہ ہے ناظرین کہ جو ہی آپ نے بیان دیے پابند ہے سب رجسٹرار اسی دن ہی اس کو پاس کرنے کا. یعنی آج بیان دیے ہیں، شام کو آپ اس جگہ کے مالک بن گئے ہیں، فرد آپ کے ہاتھ میں آ جائے گی. لیکن کام کا لوڈ، انٹرنیٹ کا اویلیبل نہ ہونا، لنک ڈاؤن ہونا، ان وجہ سے یہ ایک 1.5 ماہ میں رجسٹری مل رہی ہے. لیکن اگر اس کو پراپر طریقے سے چلایا جائے، اس ضلع کا ڈپٹی کمشنر اس میں انٹرسٹ لے تو یہ نظام بہت اچھا نظام ہے. اچھا جی، اب خامیاں کیا ہیں اس میں؟ خامیاں ناظرین اس میں یہ ہیں کہ اس میں اہل کمیشن کی کوئی صورت نہیں رکھی انہوں نے. اہل کمیشن کیا ہوتا ہے کہ اگر ایک بندہ معذور ہے تو پردہ نشینی کی وجہ سے گھر سے نہیں آ سکتا، تو ایک پرانے سسٹم میں تھا کہ سب رجسٹرار کی بہاف پہ رجسٹر لے جا کے گھر بیان ہو جاتے تھے. اب کیا ہوتا ہے کہ کمپیوٹر گھر لے جانا پڑتا ہے اہل کمیشن کے لیے. تو فرض کریں آپ کچہری سے کمپیوٹر لے کے نکلے ہیں، جب آپ گھر پہنچے ہیں تو انٹرنیٹ کا کنیکشن گیا اور لاگ ان اڑ گیا سب رجسٹرار کا. پھر واپس آئے آپ. پچھلے دنوں میری ایک رجسٹری اسی طرح لاہور ہونے کے لیے گئی، وہ کوئی بزرگ عورت تھی، نہیں آ سکتی تھی، تو 3 گھنٹے کا فیصل آباد سے لاہور کا سفر طے کیا ہے. جب ان کے گھر پہنچے ہیں، اس کی تصویر سکین کی ہے، جب اس کا تھم لگنے لگا ہے تو لنک اڑ گیا. اچھا واپس آئے ہیں، پھر اگلے دن وہ گئے ہیں. تو اس میں اس طرح کا کوئی نظام نہیں ہے کہ آف لائن بیان لیے جا سکیں. ایک تو ان کو یہ چاہیے کہ آف لائن بیان کا اگر لنک اویلیبل نہیں ہے تو کوئی ایسی ونڈو اس میں ہونی چاہیے کہ سب رجسٹرار اس میں بیان ریکارڈ کرے اور جب لنک واپس آئے، انٹرنیٹ واپس آئے تو پھر اس کو اپلوڈ کر دے. اچھا دوسرا اس میں کیا ہو رہا ہے کہ پچھلے دنوں آپ نے دیکھ لیا کہ ہمارے ملک کے انٹرنیٹ کے حالات کیا تھے. جب پراپرٹی کی ناظرین ٹرانزیکشن ہوتی ہے تو اس میں کروڑوں روپیہ انوالو ہوتا ہے. مطلب کچھ پراپرٹیاں تو اربوں میں چلی جاتی ہیں. لیکن آج کل جتنے مہنگائی ہو گئی ہے، چھوٹی سے چھوٹی رجسٹری بھی ہے 2 کروڑ سے لے کے 10 کروڑ تک اس کی اماؤنٹ کی ٹرانزیکشن بنتی ہے. کسی نے گھر لیا ہے 10 مرلے کا، 1 کنال کا گھر لیا ہے، وہ کوئی بندہ بھی ایک دوسرے پہ اعتبار نہیں کرتا تو وہ پیسے اٹھا کے لے کے آتے ہیں اراضی ریکارڈ سینٹر. وہاں پہ جب صبح آتے ہیں یا پتہ چلتا ہے سب رجسٹرار موجود نہیں ہے. اچھا سب رجسٹرار کو ایک لاگن انہوں نے ایشو کیا ہے. اگر سب رجسٹرار اس دن چھٹی پہ ہے تو اس چک کا، اس ایریے کا سارا نظام بند ہو جانا ہے. بندے نے 10 کروڑ نکلوایا، اراضی ریکارڈ سینٹر آیا، پتہ چلا جی سب رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ گیا ہے تو کام بند. دوسرا بیان ہو رہے ہیں، آپ کے 10 بیان ہو گئے ہیں، 11واں نمبر آپ کا ہے، 3 گھنٹے سے آپ انتظار کر رہے ہیں، جو ہی آپ کی باری آئی ہے تو انٹرنیٹ ڈسکنیکٹ ہو گیا یا سب رجسٹرار کا لاگن جو ہے وہ ختم ہو گیا. سب رجسٹرار کے پاس ایک سے زیادہ کام ہوتے ہیں، وہ ہر وقت وہاں پہ نہیں بیٹھ سکتا. تو پھر کیا ہوتا ہے، کام بند ہو گیا. اب کل آئیں، جس بندے نے 10 کروڑ 5 کروڑ 2 کروڑ روپیہ کیش اٹھایا ہوا ہے، آج کل ملکی حالات ہمارے کیا ہیں، تو یہ اس نظام میں خامیاں موجود ہیں اور لوگ بہت تنگ آ چکے ہیں اس سے. اس میں پھر جو ہے کچھ عناصر ایسے ہیں جو رشوت لے کر شام کو 8 بجے 10 بجے 50 ہزار روپیہ لے کے اہل کمیشن پہ پھر گھروں میں جا کے بیان لیتے ہیں. جس بندے نے پیسے نکلوائے ہیں اس نے کیا کرنا ہے، کسی نے کہیں نہ کہیں تو اس کو جو پیمنٹ نکالی ہے یا تو بینکوں میں جمع کروائیں جا کے، یا رات کو پھر 50 ہزار لاکھ روپیہ دے کے اس رجسٹری کو کروائیں. نظام اچھا ہے، جدت والا نظام ہے، جس طرح زمانہ ترقی کر رہا ہے اس کے ساتھ. لیکن اس کے لیے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمارا لٹریسی ریٹ، ہمارے ملک کا انٹرنیٹ سسٹم، ہمارے
جو سب رجسٹرار آفس میں لوگ ہیں ان کی جو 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 رشوت خوری کا نظام ہے اس پر بھی تھوڑا سا جو ہے وہ کنٹرول کرنا چاہیے. تو اس کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے. جب بھی آپ نے رجسٹری کروانی ہے تو آپ نے صبح پتہ کر کے جانا ہے اپنی پیمنٹ نکلوانے سے پہلے سسٹم چل رہا ہے, انٹرنیٹ آ رہا ہے, سب رجسٹرار موجود ہے کہ نہیں موجود. تو فوائد اس کے ابھی تھوڑے ہیں لیکن اس کے نقصانات زیادہ ہیں. تو لازمی اس ویڈیو کو شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. بہت سے لوگوں کو یہ ویڈیو دیکھ کے فائدہ ہوگا جو یہ نیا نظام آیا ہے یہ چلتا کس طرح ہے. آج کے لیے اتنا ہی اس ویڈیو میں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کل ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں. خدا حافظ.